أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قتيبہ بن سعید، سفیان، زہری، حمید، محمد بن منصور، سفیان، زہری، حمید بن عبد الرحمن، محمد بن نعمان، حضرت نعمان بن بشیر سے روایت ہے کہ ان کے والد نے عطیہ اور بخشش سے ان کو ایک غلام عنایت کیا، پھر حضرت نعمان بن بشیر کے والد ماجد خدمت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں حاضر ہوئے تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے عطیہ اور بخشش پر گواہ بنائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا تم نے لڑکوں کو عطیہ دیا ہے؟ انہوں نے جواب دیا، نہیں۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بس اس عطیہ کو واپس لے لو۔ اور مصنف کے اس حدیث کے دو استاذ ہیں، اس وجہ سے اس حدیث میں بیان کرتے ہیں کہ الفاظ راوی محمد کے ہیں، حضرت قتیبہ راوی کے نہیں ہیں۔ محمد بن سلمہ، حارث بن مسکین، ابن قاسم، مالک ابن شہاب، حمید بن عبد الرحمن، محمد بن نعمان، حضرت نعمان بن بشیر سے روایت ہے کہ ان کے والد ماجد ان کو ایک دن رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں لے گئے اور انہوں نے عرض کیا کہ میں نے اپنا غلام اس لڑکے کو بطور عطیہ کے دیا ہے، کیا صرف تم نے اس ایک ہی لڑکے کو عطیہ میں غلام دیا ہے؟ اس نے عرض کیا، نہیں، باقی تمام لڑکوں کو میں نے کچھ نہیں دیا۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، پھر تم اپنے اس عطیہ کو واپس لے لو۔ محمد بن ہاشم، ولید بن مسلم، اوزاعی، زہری، حمید بن عبد الرحمن، محمد بن نعمان، حضرت نعمان بن بشیر سے روایت ہے کہ ان کے والد ماجد بشیر بن سعد حضرت نعمان کو خدمت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں لے کر حاضر ہوئے اور عرض کیا، یا رسول اللہ، میں نے اپنے اس بیٹے کو ایک غلام عطیہ کر دیا ہے۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم نے کیا اپنے دوسرے بیٹوں کو بھی کچھ غلام دیا ہے؟ انہوں نے عرض کیا، نہیں۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، پھر تم اس کو واپس لے لو، یعنی اگر بخشش کرنا ہے تو سب کو بخشش کرو۔ عمرو بن عثمان بن سعید، ولید، اوزاعی، زہری، محمد بن نعمان، حمید بن عبد الرحمن، حضرت بشیر بن سعد سے روایت ہے کہ وہ ایک روز رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں حضرت نعمان بن بشیر کو لے کر حاضر ہوئے
اور عرض کیا کہ میں نے اپنے اس بیٹے کو ایک غلام بخشش کر دیا ہے، اگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حکم فرمائیں تو میں اپنے اس عطیہ کو باقی رکھوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا تم نے اپنے تمام بیٹوں کو عطیہ کیا ہے؟ اس نے کہا، نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تو تم اس غلام کو اس سے واپس لے لو، یعنی جس کو تم نے بخشش کیا ہے تم وہ بخشش واپس لے لو۔ احمد بن حرب، ابو معاویہ، ہشام، حضرت نعمان بن بشیر سے روایت ہے کہ ان کے والد نے ان کو کچھ عطیہ کے طور پر عنایت کیا۔ اس پر حضرت نعمان بن بشیر کے والد سے کہا کہ تم نے میرے بیٹے کو جو کچھ دیا ہے تم اس پر رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو گواہ بنا لو، چنانچہ وہ خدمت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں حاضر ہوئے اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس بات کا تذکرہ کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس پر گواہ بن جانے کو مکروہ خیال فرمایا، کیونکہ یہ حق تلفی پر گواہ ہونا تھا۔ محمد بن معمر، ابو عامر، شعبہ، سعد یعنی ابراہیم، عروہ، حضرت بشیر سے روایت ہے کہ انہوں نے اپنے لڑکے کو ایک غلام بخشش میں عنایت کیا، پھر رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں وہ اس ارادہ سے حاضر ہوئے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس پر گواہ بنائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا تم نے تمام لڑکوں کو اسی طریقہ سے عطا کیا ہے؟ انہوں نے کہا کہ نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، پس اس کو رد کر لے، یعنی تم اس کو وہ غلام نہ دو۔ محمد بن حاتم، حبان، عبداللہ، ہشام بن عروہ، حضرت ابن عروہ اپنے والد سے نقل کرتے ہیں کہ ایک روز حضرت بشیر خدمت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں حاضر ہوئے اور عرض کیا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں نے نعمان کو کچھ بطور عطیہ کے دیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا تم نے اس کے بھائیوں یعنی اپنے دوسرے لڑکوں کو بھی کچھ دیا ہے؟ اس نے عرض کیا، نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم اس کو واپس لے لو، یعنی بخشش نہ کرو۔ محمد بن عبد المالک بن ابی شوارب، یزید، ابن زریع، داود، شعبی، حضرت نعمان سے روایت ہے کہ ان کے والد ان کو گود میں لے کر
رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں لے گئے اور عرض کیا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس پر گواہ رہیے کہ میں نے نعمان کو اپنے مال سے بطور بخشش کے فلاں فلاں چیز دی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا تم نے اپنے تمام لڑکوں کو اسی مقدار میں ادا کیا ہے جتنا حضرت نعمان کو دیا ہے؟ محمد بن مسنہ، عبد الوہاب، داود، عامر، حضرت نعمان سے روایت ہے کہ ان کے والد ان کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں لے کر گئے تاکہ جو کچھ انہوں نے بخشش کی تھی، اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو گواہ بنائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا تم نے اپنے دوسرے لڑکوں کو اسی مقدار میں دیا ہے جتنا کہ ان نعمان کو دیا ہے؟ انہوں نے کہا کہ نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں اس پر گواہ نہیں بنتا۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت نعمان کے والد سے فرمایا، کیا تم کو یہ بات پسندیدہ نہیں کہ تمہارے ساتھ سب کے سب لڑکے احسان کا ایک جیسا معاملہ کریں؟ انہوں نے جواب دیا، کیوں نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم پھر ایسا کام نہ کرو۔ موسیٰ بن عبد الرحمن، ابو اسامہ، ابو حبان، شعبی، حضرت نعمان بن بشیر انصاری سے روایت ہے کہ حضرت نعمان کی والدہ جو کہ رواحہ کی بیٹی تھیں نے حضرت نعمان کے والد سے عرض کیا کہ تم اپنے مال میں سے ان کے لڑکے نعمان کو کچھ دے دو، لیکن حضرت نعمان کے والد نے اس مسئلہ کو ایک سال تک التوا میں ڈالے رکھا، پھر خود ہی ان کے دل میں خیال ہوا تو انہوں نے بخشش کی چیز حضرت نعمان کو دے دی۔ حضرت نعمان کی والدہ نے عرض کیا، میں نہیں مانتی، جس وقت تک تم رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس بات پر گواہ نہ بنا لو تو حضرت نعمان کے والد نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس لڑکے کی والدہ یعنی رواحہ کی لڑکی مجھ سے جھگڑا کر رہی ہے، اس پر جو میں نے اس لڑکے کو بخشش کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے بشیر، کیا تمہارا اس کے علاوہ اور لڑکا بھی ہے؟ انہوں نے عرض کیا، جی ہاں۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا تم نے ان سب کو بھی اسی طریقہ سے عطیہ کیا ہے جس طریقہ سے اپنے اس لڑکے کو عطیہ کیا ہے؟ انہوں نے جواب دیا، نہیں۔
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ سن کر ارشاد فرمایا، تب تم مجھ کو اس مسئلہ میں گواہ نہ بنا، کیونکہ میں کسی ظلم پر گواہ نہیں بنتا ہوں۔ ابو داود، یعلی، ابو حبان، شعبی، حضرت نعمان سے روایت ہے کہ میری والدہ محترمہ نے میرے والد ماجد سے میرے لیے کچھ عطیہ اور بخشش کے طور پر مانگا، اس نے حباہ کیا اور مجھ کو کچھ دینا چاہا۔ اس وقت میری والدہ نے کہا کہ میں اس وقت تک راضی نہیں ہوں گی کہ جس وقت تک اس پر رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گواہ نہ بن جائیں۔ اس پر حضرت نعمان نقل کرتے ہیں کہ میرے والد نے میرے ہاتھ پکڑ کر مجھ کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملایا، اور ان دنوں میں لڑکا یعنی کم عمر تھا، اور آ کر عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس لڑکے کی والدہ رواحہ کی لڑکی کچھ حباہ اور بخشش کے طور پر مانگ رہی ہے، اور اس کی خوشی اور رضا مندی اس میں ہے کہ میرے بخشش کرنے پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گواہ بن جائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے بشیر، کیا تمہارا اس کے علاوہ کوئی لڑکا ہے؟ یعنی کیا صرف تمہارا ایک ہی لڑکا ہے؟ حضرت بشیر نے عرض کیا، جی ہاں ہے۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے بشیر، کیا تم نے اس کو بھی اسی طریقہ سے عطیہ دیا ہے یا نہیں؟ انہوں نے عرض کیا، نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر ایسا ہے تو تم اس سلسلہ میں میری گواہی نہ لو، اس لیے کہ میں ظلم کی بات پر گواہ نہیں بنتا ہوں۔ احمد بن سلیمان، محمد بن عبید، اسماعیل، حضرت عامر سے روایت ہے کہ حضرت بشیر بن سعد رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میری اہلیہ امراہ نامی رواحہ کی لڑکی کہتی ہے کہ تم میرے لڑکے نعمان کے لیے کچھ صدقہ یعنی بخشش کر دو، اور وہ کہتی ہیں تم اس دیے ہوئے پر رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو گواہ بنا لو۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت بشیر سے دریافت فرمایا، کیا تمہارے اور بھی لڑکے ہیں؟ انہوں نے عرض کیا، جی ہاں، میرے اور لڑکے بھی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا تم نے ان کو بھی اسی مقدار میں بخشش کی ہے؟ انہوں نے عرض کیا، نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم اس سلسلہ میں مجھ کو گواہ نہ بنا اس ظلم پر۔
احمد بن سلیمان، ابو نعیم، زکریہ، عامر، حضرت عبداللہ بن عتبہ بن مسعود سے روایت ہے کہ ایک شخص خدمت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں حاضر ہوا اور محمد جو کہ مصنف کے استاد ہیں اس کی روایت میں جا کا لفظ نہیں ہے بلکہ لفظ آتا مذکور ہے اور معنی دونوں کے ایک ہی ہیں، اور اس شخص نے آ کر عرض کیا میں نے اپنے لڑکے کو کچھ دیا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گواہ رہیں۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تمہارے کیا اور اولاد بھی ہے؟ انہوں نے عرض کیا جی ہاں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کیا تم نے اس کو بھی اسی طریقہ سے بخشش کی ہے؟ انہوں نے عرض کیا نہیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مجھ کو تم کیا ظلم پر گواہ بناتے ہو؟ عبید اللہ بن سعید، یحییٰ، فطر، مسلم بن صبیح، حضرت نعمان بن بشیر سے روایت ہے کہ مجھ کو میرے والد رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں لے گئے تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس پر گواہ بنا لیں جو مجھ کو دیا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کیا اس کے علاوہ تمہارے کوئی اور لڑکا بھی ہے؟ اس نے عرض کیا جی ہاں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہاتھ سے اشارہ کرتے ہوئے فرمایا تمام لڑکوں کو برابر رکھنا چاہیے، ایک لڑکے کو دینا اور دوسرے کو نہ دینا ظلم ہے۔ محمد بن حاتم، حبان، عبداللہ، فطر، مسلم بن صبیح، حضرت نعمان بن بشیر سے روایت ہے اور وہ خطبہ دے رہے تھے، انہوں نے نقل فرمایا کہ میرے والد صاحب مجھ کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں لے گئے تاکہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے عطیہ پر جو کہ انہوں نے مجھ کو دیا تھا اس پر گواہ بنائے، چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے میرے والد سے فرمایا کیا تمہارے اور بیٹے بھی ہیں؟ والد نے کہا جی ہاں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم سب کے ساتھ برابری اور انصاف کا معاملہ کرو۔ یعقوب بن سفیان، سلیمان بن حرب، حماد بن زید، جابر بن مفضل بن مہلب، حضرت جابر بن مفضل سے مروی ہے، وہ اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ میں نے نعمان بن بشیر سے خطبہ کے دوران سنا، وہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم لوگ اولاد کے سلسلہ میں انصاف سے کام لو، اسی طریقہ سے دو مرتبہ فرمایا۔